ओए मत्था टेक टेक त मर जावां ते इश्क दा बाल के ओए बच सोणा ओ बस सेख दा सेख त मर जावां ते पंडा दूरियां दा नाल हजूआं दे मैं बेच दा बेच त मर जावां بس ویکھ دا ویکھ دا مر جاواں بس ویکھ دا مر جاواں اے بھائی اشرف اشرف سردار اس کو محفل سجائی کلام توجہ فرمایا جی بڑا مشہور زمانہ کلام کہ میلاد منایا کرے او تینوں رنگ لگ جاون گے میلاد منایا کرے اجمیر کے پڑھ لو یار پتہ لگے حضور کے غلام بیٹھے ہیں بالکل پڑھو میلاد منایا کرے تینوں رنگ لگ جاون گے میلاد منایا کرے تینوں رنگ لگ جاون گے گیتا کا دایا کرے تینوں رنگ لگ جاون گے اور پنج تر دے اس
سفر علی حاکم صاحب مچکی سے آبی اسجد کا حسن ہے میں بھائیوں کو خوش آمدید کہتا ہوں جو کھڑے ہیں جہاں پاس جگہ ملتی ہے آپ تشریف رکھیں پورے چک 507 کے میں تمام احباب کو پھر مبارک بات پیش کرتا ہوں دور دراز سے جتنے بھی غلام ہیں مصطفیٰ تشریف لائے ہیں میرے بھائی اویس تک تشریف لائے ہیں اپنے ساتھوں کے ساتھ میں آپ کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں جو کھڑے ہیں سامنے جو سامنے اب آپ کھڑے ہیں آپ بھی تشریف رکھیں آپ کی مہربانی ہے اب ایسی قادری ساؤنڈ سسٹم شیخوپورہ سے بھائی آصف صاحب اللہ پاک آپ کے کاروبار مال جان میں اللہ مزید برکتیں عطا فرمائے اور ماشاءاللہ ساؤنڈ کے بھی فرائض سر انجام دے رہے ہیں اور ریکارڈنگ بھی ہو رہی ہے اور لائیو بھی چل رہے ہیں ماشاءاللہ یہ ٹھیک ہے انشاءاللہ آباد میں انشاءاللہ اسے لائیو بھی یوٹیوب پر
سماعت کر سکتے ہیں اس پروگرام کو اللہ پاک علماء کرام کا سایہ ہمارے سروں پر قائم رکھے میں چند اشعار ایک کلام کے پیش کرتا ہوں انشاءاللہ پھر اگلے سنا خاص کو بلا تحقیق میں دعوت دوں گا مل کے ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کے نعرہ بلند کریں نعرہ تکبیر چونگلی مار کے بہن علی مہربانی ہے گوڈن ہاتھ نہ لگو بندہ تھک جاتا ہے مہربانی ہے کہ بندہ نیند آ جائے تو بندہ سمندری بندہ پہنچیا ہوئے دو مطلب چاہ کے ذرا بولو نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق زلفا مدنی دیا زلفا مدنی دیا زلفا مدنی دیا Oh.
والو اداؤں کو ادائیں کون دیتا ہے کسی دشمن کو جینے کی دعائیں کون دیتا ہے گناہگاروں گناہوں کی گھٹن میں جب چین آئے شمع چم برستی نور روشن ادائیں کون دیتا ہے یہ ان کا ہے کرم اصل وگرنا ہے جہاں والو دور کو حوصلے دے کر کمائے کون دیتا ہے بڑے عظیم سنا خان اللہ پاک نے بڑی عزت سے نوازا ہے تشریف لاتے ہیں جناب محترم صفدر علی حاکم آقا لچھال کی بارگاہ میں دعائے عقیدت کے پھول چاور کرتے ہیں امیر کے نعرہ بلند کریں نعرہ تکبیر درود پاک کی طرف پڑھے ہم پڑھتے ہیں اور ہمارے حضور کو بھی دیکھا جائے سنتے ہیں کہ یہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ ختم ہو گیا اے قدرت دیا
Oh,
ਸਾਡੇ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਸੱਪ ਨੂੰ ਬੁਲਾਵੇ ਸਾਵੀ ਦਾ ਪਿਆਰ ਮੈਂ ਸਾਵੀ ਦਾ ਪਿਆਰ ਮੈਂ ਆਓ ਆਓ ਦੋ ਸ਼ੇਰ ਬਣਾ ਉਸਨ ਦੀ ਬਾਰ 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 Yeah.